बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि फ़िलिस्तीन और इज़राइल के बीच जिस जगह को लेकर इतने दिनों से जंग चल रही है, तो आखिर उस जगह पर यानी बैतुल मुक़द्दस पर ज़्यादा हक किसका है। दोस्तों, इस बात को अगर आप पूरी डिटेल के साथ जानना चाहते हैं तो हमारी आप लोगों से गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, फिलिस्तीन ये कोई नया और सिर्फ आज ही का मसला नहीं है, बल्कि पिछले 3000 साल से इस शहर को कब्जा करने की लड़ाई चल रही है। आज से 3300 साल पहले अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि बनी इसराइल यानी यहूदियों को मिस्र में फिरौन की गुलामी से निकालकर आजाद कर दो। और फिर बहुत मुश्किल से मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के चंगुल से बनी इसराइल को आजाद करवाया और बनी इसराइल को लेकर फिलिस्तीन के पास आए और कहा कि इस शहर पर हमला करो। लेकिन बनी इसराइल ने कहा कि आप और आपका रब जाकर लड़ें, हम ये लड़ाई नहीं करेंगे, जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने 40 साल तक इन्हें इस रेगिस्तान में रहने की सजा दी, जहां मूसा अलैहिस्सलाम पर आसमानी किताब तौरात नाजिल हुई। और इस तौरात के पहले चैप्टर दी बुक ऑफ जेनेसिस में साफ साफ लिखा है कि ये इलाका फिलिस्तीन को अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ और सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए रखा है, जिसकी वजह से आज तक ये जितनी लड़ाइयाँ चल रही हैं, ये इसीलिए क्योंकि यहूदी ये दावा करते हैं कि तौरात की इस आयत के मुताबिक यरूशलेम और फिलिस्तीन पर सिर्फ और सिर्फ बनी इसराइल का हक है, क्योंकि बनी इसराइल इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और इस हिसाब से तो इनको मिलना चाहिए। लेकिन तौरात में लिखा है कि ये इलाका इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए है, सिर्फ इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए नहीं, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के एक नहीं बल्कि 2 बेटे थे, इसहाक और इस्माइल। बनी इसराइल को इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद तो अरबों को इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद समझा जाता है। और ये बात सिर्फ हम ही नहीं बल्कि यहूदी भी इस बात को मानते हैं। तो इन्हीं की किताब तौरात के मुताबिक फिलिस्तीन पर सिर्फ इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद का हक नहीं है, बल्कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद अरबों का भी हक है। मूसा अलैहिस्सलाम के साथ 40 साल रेगिस्तान में रहने के बाद आखिर बनी इसराइल ने यूशा यानी जशवा को कमांडर बनाकर फिलिस्तीन को फतह कर लिया। लेकिन कुछ ही अरसे बाद ये शहर उनके हाथ से दोबारा निकल गया और फिर अगले 300 साल तक बनी इसराइल इस शहर को दोबारा हासिल नहीं कर पाए। लेकिन 300 साल बाद बनी इसराइल ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कमांडरी में इस शहर यरूशलेम को दोबारा फतह कर लिया और उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यहाँ अल्लाह की इबादत के लिए एक मस्जिद, एक टेम्पल बनाया। सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद यहूदियों ने फिलिस्तीन और यरूशलेम पर 400 साल तक हुकूमत की। लेकिन 400 साल बाद बेबीलोन इराक में एक बहुत ही ताकतवर हुकूमत बन चुकी थी, जिसके बादशाह बख्त नसर ने अपनी हुकूमत को बढ़ाने के लिए फिलिस्तीन पर हमला कर दिया और यरूशलेम को तबाह बर्बाद कर दिया और उसके अंदर हजारों यहूदियों को शहीद भी किया और उस टेम्पल को भी तबाह कर दिया जिसको सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनाया था। और जितने यहूदी जिंदा बच गए थे उन सारों को गुलाम बनाकर अपनी राजधानी बेबीलोन इराक ले गया और 70 साल तक यहूदी इराकियों की गुलामी करते रहे। लेकिन 70 साल बाद इराक पर ईरान के एक बादशाह साइरस द ग्रेट ने हमला कर दिया और इराक की हुकूमत को फतह कर लिया और यहाँ जितने भी यहूदी थे उन सबों को वापस फिलिस्तीन भेजा और उन्हें पैसों के मामले में मदद भी की ताकि वो वापस जाकर सुलेमान अलैहिस्सलाम के टेम्पल को दोबारा बना सकें, जो इससे पहले तबाह कर दिया गया था। जिसके बाद यहूदियों ने फिर फिलिस्तीन पर 400 साल तक हुकूमत की। लेकिन फिर इन पर रोमन हुकूमत ने हमला किया, जिसने सारे यहूदियों को यहाँ से 600 साल तक बाहर निकाल दिया और बनी इसराइल पर इतना जुल्म किया जो इससे पहले किसी ने भी नहीं किया था। यहूदियों ने रोमन हुकूमत से लड़ने की भी कोशिश की। रोमन हुकूमत ने हजारों यहूदियों को कत्ल किया
اور حالات اتنے خراب ہوئے کہ یہودی رومن حکومت سے چھپ کر گفاؤں میں رہنے لگے، اور رومن حکومت نے بیت المقدس، جسے پہلے سلیمان علیہ السلام اور پھر بادشاہ سائرس دی گریٹ نے بنوایا تھا، دوبارہ تباہ و برباد کر دیا، اور اس کے بعد یہ ٹیمپل آج تک دوبارہ نہیں بن سکا۔ رومن حکومت نے فلسطین اور یروشلم پر 600 سال تک حکومت کی، لیکن 600 سال بعد رومن حکومت نے ایک ایسی غلطی کی جو اسے کبھی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ انہوں نے عرب میں بہت ہی تیزی سے پھیلتے ہوئے نئے مذہب اسلام پر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن اسلامی مذہب اور حکومت اتنی تیزی سے پھیلتی گئی کہ کچھ ہی سالوں میں رومن اور پرشین حکومت دونوں کو فتح کر لیا، جس کے بعد حضرت عمر دنیا کے سب سے طاقتور بادشاہ بن گئے، جن کی حکومت الیگزینڈر دی گریٹ کی حکومت سے بہت بڑی تھی۔ آخر مسلمان رومن حکومت کو فتح کرتے کرتے یروشلم کے دروازے تک پہنچ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ مسلمان ایک دن یروشلم کو ضرور فتح کریں گے۔ آخر کار 6 مہینے بعد یروشلم کے گورنر سفرونیس نے کہا کہ میں یروشلم صرف ایک ہی شرط میں مسلمانوں کے حوالے کروں گا کہ مسلمانوں کے بادشاہ عمر خود آ کر مجھ سے ملے۔ تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ اب مسلمانوں کے امیر المومنین کو کیوں ڈسٹرب کیا جائے، بس وہ خود عمر بن کر سفرونیس سے ملنے گئے، کیونکہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی شکل و صورت اور قد بھی بالکل حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتی جلتی تھی، لیکن ان میں سے ایک شخص حضرت عمر سے پہلے ہی مل چکا تھا، تو انہوں نے کہا کہ یہ حضرت عمر نہیں ہو سکتے۔ تو مجبوراً خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت عمر اس وقت دنیا کے سب سے طاقتور بادشاہ کو یروشلم بلانا پڑا۔ سفرونیس اچھی طرح سے سونا اور چاندی پہن کر بالکل تیار ہو کر بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ اتنے بڑے بادشاہ ان سے ملنے آ رہے تھے۔ لیکن سفرونیس اور پورا یروشلم یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ بادشاہ کا غلام اونٹ پر بیٹھا ہوا ہے اور بادشاہ خود بالکل عام کپڑوں میں پیدل چل کر آ رہے ہیں۔ یہ منظر یروشلم والوں کے لیے بہت حیران کن تھا، کیونکہ اس سے پہلے جب بھی کسی بادشاہ نے یروشلم پر فتح حاصل کی ہے تو اس نے اس شہر کو تباہ و برباد کیا تھا اور یہاں تک کہ گلیوں کو خون سے بھر دیا تھا۔ لیکن اب یہ ایک ایسا بادشاہ آیا ہے جو ان سب سے زیادہ طاقتور ہے، لیکن بغیر کسی فوج کے اور بالکل عام کپڑوں میں۔ ایسا اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ حضرت عمر نے سارے مذہبوں یعنی دھرموں کو آزادی دے دی اور بغیر کوئی خون بہائے سفرونیس نے یروشلم کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے کیا، لیکن انہوں نے ایک شرط یہ بھی رکھی کہ مسلمان یہودیوں کو یروشلم آنے کی اجازت نہیں دیں گے، لیکن حضرت عمر نے ان کی یہ شرط نہیں مانی اور یہودیوں کو بھی بیت المقدس آنے کی اجازت دے دی، اور اس طرح پہلی بار یروشلم ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کے پاس آیا۔ اس کے بعد لگ بھگ 350 سال تک مسلمان، عیسائی اور یہودی یروشلم میں بالکل امن و سکون کے ساتھ رہنے لگے، لیکن پھر 350 سال بعد عیسائیوں نے پورے یورپ سے فوج جمع کر کے یروشلم پر دوبارہ حملہ کر دیا۔ اس وقت مسلمانوں کی آپس میں ہی بہت لڑائیاں چل رہی تھی، جس کا فائدہ اٹھا کر کروسیڈرز نے آسانی سے یروشلم کو فتح کر لیا، اور یروشلم کو فتح کرنے کے بعد مسلمانوں اور یہودیوں پر حد سے زیادہ ظلم کیا اور ہزاروں مسلمانوں اور یہودیوں کو شہید کر دیا، اور مسلمانوں کی مسجدوں اور یہودیوں کی عبادت گاہوں کو بھی تباہ کر دیا۔ ہسٹری میں لکھا ہے کہ کروسیڈرز نے یروشلم کی گلیوں کو مسلمانوں کے خون سے بھر دیا تھا اور مسجد اقصی کو بھی مسجد سے ایک محل پیلس میں بدل دیا تھا۔ یہودیوں کی عورتوں اور بچوں نے اپنی جان بچا کر اپنے آپ کو اپنی عبادت گاہوں میں بند کر لیا، لیکن کروسیڈرز نے ان سارے بلڈنگز کو آگ لگا دی اور ان کے بچوں اور عورتوں کو زندہ جلا دیا، اور یہ سب صرف ہم نہیں کہتے بلکہ یہ اصلی اتہاس میں درج ہے، جسے یورپین بھی مانتے ہیں۔ اس کے بعد ان کروسیڈرز نے یروشلم پر لگ بھگ 90 سال تک حکومت کی،
لیکن پھر 90 سال بعد مسلمانوں کے ایک بہت بڑے بادشاہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پوری مسلم دنیا سے فوج جمع کر کے یروشلم کو دوبارہ عیسائیوں سے چھین کر فتح کر لیا۔ لیکن اس وقت سارے عیسائی یہ سوچ رہے تھے کہ اب صلاح الدین ہم سے اسی طرح بدلہ لے گا جس طرح ہم نے لاکھوں مسلمانوں کو شہید کیا تھا۔ لیکن صلاح الدین ایوبی نے بالکل حضرت عمر کی طرح سارے عیسائی کو معاف کر دیا۔ پھر عیسائی بھی اس بات پر حیران ہوئے اور صلاح الدین سے پوچھا کہ جب ہم نے فتح کیا تو ہم نے ہر مسلمان کو قتل کیا تھا، لیکن صلاح الدین ایوبی نے انہیں کہا کہ میں ظالم نہیں بلکہ میں صلاح الدین ایوبی ہوں اور مسلمان ہوں۔ اس کے بعد صلاح الدین ایوبی نے ان سارے مذہب کو دوبارہ آزادی دی اور مسجد اقصی جسے محل بنا دیا گیا تھا اسے دوبارہ مسجد بنایا اور ادھر پہلی نماز ادا کی۔ یروشلم کو جب بھی کسی بادشاہ نے فتح کیا تو ہمیشہ یہاں بہت خون بہایا ہے، سوائے مسلمانوں کے جنہوں نے ہمیشہ بالکل امن و سکون کے ساتھ اس شہر کو فتح کیا تھا۔ صلاح الدین ایوبی کے بعد ایک بار پھر سے سارے ابراہیمی مذہب یروشلم میں بالکل امن و سکون کے ساتھ 800 سال تک رہے، لیکن 800 سال بعد اور آج سے 100 سال پہلے جب یروشلم پر عثمانیہ حکومت تھی تو فرسٹ ورلڈ وار کے بعد عربوں نے برٹش کے ساتھ مل کر عثمانیہ حکومت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا کہ ہم عربوں پر یہ ترکی والے لوگ آ کر کیوں حکومت کر رہے ہیں۔ تو اس نیشنلزم کی وجہ سے فلسطین بھی مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گیا۔ لیکن تھوڑی ہی عرصے پہلے برٹش اور یہودیوں کا آپس میں سودا ہو چکا تھا کہ اگر برٹش کو یہ علاقے ملے تو وہ ادھر ایک یہودی رائج بنائیں گے، اور یہ سمجھوتا ہوا ہی کیوں تھا؟ کیونکہ اس سے پہلے یہودی یورپ کے ہر جگہ بزنس، سائنس، میڈیکل، بینکنگ ہر چیز میں بہت مضبوط ہو چکے تھے، جس کی وجہ سے یہودی یورپ کے سب سے طاقتور اور امیر قوم بن گئے تھے، اور ان کا سپورٹ پانا برٹش کے لیے سب سے ضروری تھا۔ اور پچھلے 1800 سال سے یہودیوں کے پاس اپنا کوئی بھی ملک نہیں تھا، تو ان میں سے کچھ یہودیوں نے اپنے پرکھوں کے ملک کے بارے میں سوچنا شروع کیا کہ ہمارا یہودیوں کا بھی ایک اپنا ملک ہونا چاہیے، اور اس کے لیے انہوں نے اسی فلسطین کے علاقے کو چنا، اور اس ملک کو پانے کے لیے انہوں نے ہر طرف سے کوشش شروع کی، یہاں تک کہ یہودیوں نے عثمانی خلیفہ سلطان عبد الحمید سے بھی سودا کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا، جس کی وجہ سے یہودیوں کو سمجھ آ گیا کہ اگر اپنا ملک بنانا ہے تو عثمانیہ حکومت کو ختم کرنا ضروری ہے۔ اور جیسے ہی فرسٹ ورلڈ وار کے بعد عثمانیہ حکومت ختم ہوئی تو فلسطین عثمانیہ حکومت کے بعد برٹش کی طرف چلا گیا، تو یہودی پوری دنیا سے ایسی خفیہ پلان کے تحت فلسطین پر بسنا شروع ہوئے اور فلسطین کے مسلمانوں سے زمینیں دوگنا تین گنا قیمت پر خریدنے لگے، کیونکہ پیسہ تو ان کے پاس بہت تھا۔ برٹش حکومت نے بھی بیلفور ڈیکلیریشن یہودیوں کے ایک الگ اسٹیٹ ہونے کو سپورٹ کیا تاکہ ورلڈ وار میں یہودیوں کا سپورٹ اور پیسے دونوں مل سکے، اور خاص کر سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یورپ میں ہٹلر کی یہودیوں پر ظلم کے بعد یہودی اور بھی زیادہ پوری دنیا میں فلسطین میں جمع ہونے لگے، اور فلسطین میں دھیرے دھیرے لڑائیاں بڑھنے لگی، جس کی وجہ سے UN نے ایک فیصلہ سنایا کہ فلسطین کو 3 حصوں میں بانٹا جائے گا، ایک حصہ فلسطین، دوسرا اسرائیل اور تیسرا یروشلم، جو ان دونوں میں سے کسی کا بھی نہیں ہوگا، بلکہ یہاں UN کی حکومت ہوگی اور اس میں سارے دھرم کو آزادی ہو، جس پر سارے عرب دیش اس فیصلے کے خلاف کھڑے ہو گئے، اور اسرائیل کے آزاد ہونے کے صرف ایک دن بعد اسرائیل پر ہر طرف سے حملہ کر دیا۔ ایجپٹ، جارڈن، سیریا تینوں کی فوجیں ایک ساتھ اسرائیل میں گھس گئی، لیکن بہت ہی بے شرمی سے عرب دیش یہ جنگ ہار گئے، اور یہ ایک ایسے دیش سے ہارے جو ان سے سائز میں بہت ہی چھوٹا اور اس جنگ سے صرف ایک ہی دن پہلے آزاد ہوا تھا۔ اس ہار کی وجہ سے جو پلان UN نے اس جنگ سے پہلے بتایا تھا اس کا صرف 40% علاقہ فلسطینیوں کو ملا اور 60% علاقہ اسرائیل نے فتح کر لیا، اور یہاں تک کہ یروشلم کے آدھے شہر کو بھی فتح کر لیا۔ اسرائیل اکیلے یہ جنگ نہیں لڑ رہا تھا،
बल्कि इसके साथ पूरी दुनिया का सपोर्ट भी था। यहाँ तक कि रसिया और यूएन दोनों का सपोर्ट इजराइल के साथ था। इजराइल ने ये इलाके फतह करके टाइम बिल्कुल भी बर्बाद नहीं किया और 7 लाख अरबों को फिलिस्तीन से बाहर निकाल दिया, जिसकी वजह से फिलिस्तीन में धीरे धीरे यहूदी ज्यादा और अरबी कम होने लगे। इस जीत के बाद इजराइल बहुत मजबूत बन गया और पूरी दुनिया से और भी ज्यादा यहूदी इजराइल में जमा होने लगे। इसके बाद यहूदियों ने अपने आप को अरब के बिल्कुल बीच में एक बहुत ही मजबूत हुकूमत बना ली थी। लेकिन फिर भी ये 2 इलाके वेस्ट बैंक और गजा इजराइल के कंट्रोल में नहीं थे। लेकिन आज से लगभग 60 साल पहले 1967 में कुछ गलत फहमियों की वजह से यहाँ जंग एक बार फिर से शुरू हुई और एक बार फिर इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया के मुकाबले में ये छोटा सा इजराइल था। लेकिन सिर्फ 6 दिनों में इजराइल ने इन तीनों मुल्कों को हरा दिया और सिर्फ 6 दिनों में इजराइल ने अपना साइज 3 गुना बढ़ा लिया। अरब देश दोबारा अपने से एक बहुत ही छोटा देश से बहुत ही बुरी तरह हार गए। अरब देश के 2 बार इजराइल से हारने के बाद उनकी जनता अपने देश के हुक्मरानों के खिलाफ हो गई और नेशनलिज्म, कौमियत को छोड़कर एक नई सोच की तरफ बढ़ने लगी। द मुस्लिम ब्रदरहुड इखवान अल मुस्लिमून, जो मिस्र के एक स्कूल टीचर हसनुल बन्ना ने बनाई थी और जो एक पाकिस्तानी स्कॉलर मौलाना मौदूदी की सोच से इंस्पायर्ड है, इससे पहले इखवान अल मुस्लिमून का अरब में सिर्फ मजाक उड़ता था। लेकिन इस हार के बाद इखवान अल मुस्लिमून ने अरब के लोगों से कहा कि ये जंगे अरब के मुसलमान नहीं बल्कि नेशनलिस्ट हारे हैं, जो सिर्फ नाम के मुसलमान हैं। जिसके बाद अरब के लोग इस नई सोच मुस्लिम ब्रदरहुड की तरफ आने लगे। हमास भी इसी इंस्पायर का एक ग्रुप है, लेकिन इखवान अल मुस्लिमून वायलेंस के खिलाफ है। इस जीत के बाद इजराइल ने वेस्ट बैंक, गजा और यरूशलेम सब पर कब्जा कर लिया और आज तक ये सारे इलाके इजराइल से दोबारा कोई भी छीन ना सका। तो प्यारे दोस्तों, ये थी आज की वीडियो 3000 साल की हिस्ट्री के बारे में। तो हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, इससे आपको कुछ जानकारी मिली हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, इंशाअल्लाह मिलेंगे फिर किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज।